تم سے لائی ہے ہستی میں آرزو اے رسول کہاں کہاں لیے پھرتی ہے جو اس جو اے رسول کہاں کہاں لیے پھرتی ہے جو اس جو رسول اور خوشا جس دل میں آرزو آئے خوشحال دل کے ہو جس دل خوشاب جو ہو میں اس میں رسول خوشاب جو ہو اسے میرو رسول اور تلاش نہ کفے پائے مصطفیٰ قسم چنے ہے آنکھ سے ذرا شوق
دامن کچھ رہا ہے سو آج دامن دیکھ رہا رسول. اور انتہائی خوبصورت یہ شعر سنیے گا کہ شب و خبر شب زہرا ہے گلے تلگ شب و خبر شب زہرا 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 کا ہر گلے تر ہے کسی میں زنگ علی گڑے کسی میں بھو رسول کسی میں رنگ علی کسی میں رنگ رنگ علی اور کسی اور اس کلام کا آخری شعر لکھتا ہے الحمدللہ میں نے آج تک جتنے کلام پڑھے اگر میں ان کو نمبر دینا چاہوں تو یہ ایک شعر سب پہ بھاری انتہائی خوبصورت یہ شعر سنیے گا آخری شعر اس کلام کا کہ عجب تماشا ہو میدان حشر میں عجب عجب تماشا ہو میدان حشر میں بدل کے سب ہو پیش خدا بیگم وارثی فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن جب اللہ پاک کی عدالت لگی ہوگی پوری کائنات کی خلقت اللہ کے سامنے جھکی ہوگی اور کیا ہی عجب ہو کہ کائنات اس طرف اور میں نبی پاک سرکار کی بارگاہ میں پیش ہوں کہ عجب تماشا ہو میدان حشر میں عجب تماشا ہو میدان حشر میں بے بن کے سب ہو پیش خدا سب ہو پیش خدا
اے رسول عدن سے لائی ہے ہستی Sure.